ویلکم بیک ناظرین ذکر کنداسی ڈاؤ یونیورسٹی اوجھا کیمپس میں یو ایس ایڈ پارا ریموٹ موبائل لیبارٹری عطیو کرن والی تقریب میں صحت کھاتے جی صوبائی وزیر عزرا پیچوہو پاکستان امریکی کونسلیٹ جنرل مارک ایں بین شرکت کئی ان موقع تے تقریب کے خطاب کرنے کونسل جنرل مسٹر مارک اسٹرو جو چون ہو جانل موبائل لیب سندھ حکومت امریکی حکومت وچ میں جاری تعاون جو حصہ ہے سندھ چون ہو تو ہی ریموٹ موبائل لیبارٹری ڈاؤ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنس میں صوبائی ہیلتھ لیب سندھ جو ایک اہم یونٹ ہوں جن سے سندھ کے بارہڑی والے علاقوں جتنے بیمارن کی سجاپ کرنا مشکل ہے اڑن علاقوں کے مریضن میں موجود بیمارن کی سجاپ تحقیق میں مدد ملتی ان لیبارٹری وسیلے کورونا ایچ آئی وی ایچ سی وی ڈینگی چکن گونیا بین بیمارن کی سجاپ تھی سکتی ان موقع سے صحت خاتے کے صوبائی وزیر ڈاکٹر عزرا پیچوہو چھو تو صوبے میں انفیکشن ڈیزیز کی روکتھام بابت سہکار کرنے امریکی حکومت یو ایس ایڈ ڈاؤ یونیورسٹی انتظامیہ جو شکریہ ادا کیا ہے صوبائی وزیر ڈاکٹر عزرا پیچوہو چھو تو یو ایس ایڈ سندھ کے 77 ملین کورونا ویکسین 1.5 ملین ماسک 1 ملین ریپڈ اینٹیجن ٹیسٹ 200 وینٹیلیٹرس بیو سامان مہیا کیا ہے ڈاؤ یونیورسٹی کے ماہر ڈاکٹرن جو چون ہو تو وہ اڑے وقت میں جدہ ایک بیماری کا بھی بیماری لاحق تھی رہی ہوئی اونجے ان وقت ضروری ہے تو اساں وٹ صوبے میں بیماری کی تشخیص واریوں سہولتوں موجود ہو جائیں یو ایس گورنمنٹ کی فنڈنگ کے تھرو گلوبل فنڈ ہیلتھ فنڈ کے تھرو یہ ہمیں لیب لیبارٹری آن ویلز ملی ہے اور اس لیبارٹری میں 4000 ٹیسٹ ایک مشت ہو سکتے ہیں جس میں جو ڈیزیزز ہیں جن کے ٹیسٹ ہو سکتے ہیں وہ ہیپیٹائٹس ہے کووڈ ہے ایچ آئی وی ہے اور ٹیوبوکلوسز ہے تو یہ سارے جو ہیں یہ جو ہے اس میں ہمیں لیبارٹری سے یہ ہوگا کہ ہم جہاں بھی آؤٹ بریک ہوگا یا اپیڈیمک ہوگا وہاں یہ فوراً اس کو موبلائز کر کے ہم وہاں کی ٹیسٹنگ انہانس کر سکتے ہیں This mobile biosafety lab will be able to travel across Sindh and Balochistan to provide a mobile, rapid, comprehensive disease diagnostic capability for the people of Sindh and Balochistan. What we learned from the COVID pandemic and other pandemics is that rapid detection of disease is the most important first step in fighting the disease.